हालेलुया, थैंक यू जीसस। खुदावंद तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो। खुदावंद आज की मौजूदगी के लिए, तेरे तख्त के लिए जो हमारे दरमियान लगा हुआ है, खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं कि खुदावंद तू जमीन पे आया हमारे लिए, खुदावंद हमें शिफा देने के लिए, हमें नया जोर देने के लिए। खुदावंद यीशु हम तेरा शुक्र करते हैं आज खुदावंद खुदा, जब तू हमसे बोले, जब तू हमसे कलाम करे, जब अपने दिल की बातें करे, तो खुदावंद खुदा हम पहले जैसे ना रहे, हम बदल जाए, हम तब्दील हो जाए पालूस रसूल की तरह। खुदावंद जिस तरह खुदावंद तूने उसको साउल से पालूस बना दिया, खुदावंद आज जब तू हमसे बोले तो हमारे अंदर से भी खुदावंद खुदा वो पुरानी इंसानियत, वो गंदगी, वो नापाकी, खुदावंद यस्सु के नाम से जो हम तेरे खिलाफ चलते हैं, जब तारीकी के काम करते हैं, तो खुदावंद आज जब तू बोले तो खुदावंद हमारे अंदर से वो खत्म हो जाए, वो निकल जाए, और खुदावंद तेरी बातें, तेरे काम, तेरी रास्तबाजी हमारे अंदर आ जाए, और खुदावंद खुदा हम यस्सु के मानद बन जाए। यस्सु के नाम से खुदावंद खुदा आज बाप अब्बा जी जब तू बोले तो खुदावंद खुदा हम तेरे बेटे की मानद बन जाए, क्योंकि खुदावंद तेरा कलाम फरमाता है तू जो मसीह की मानद है तू उनको लेने के लिए आ रहा है। खुदावंद हम मसीह की मानद बनना चाहते हैं आज, अपने जोर से अपना नया मसा दे के खुदावंद खुदा अम, हमें तब्दील कर दे। खुदावंद हमारे अंदर से वो सब गंदी बातें निकल जाए यीशु के नाम से, और खुदावंद हम अपने दिलों को तैयार करते हैं खुदावंद, ताकि तेरा कलाम का बीज जब बोया जाए तो वो 100 गुना फल लेके आए, ताकि खुदावंद हम जब फल लेके आए तो वो अम, हम दूसरों के लिए, दूसरों तक भी तेरे कलाम को लेके जाएं। यीशु के नाम से हम इस दुआ को बड़े ईमान और तवक्कुल और भरोसे से मांगते और पा लेते हैं, आमीन। खुदा उनका शुक्र हो कि आज फिर से हम इकट्ठे हुए हैं और दुश्मन को हरा के आए हैं। हालेलुया। आज हम जंग जीत के आए हैं। अब जब भी आते हैं, गीत गाते हैं, खुदा उनका कलाम पढ़ते हैं घर में भी, तो असल में उस वक्त आपने दुश्मन को हराया होता है। इसलिए जब इस मीटिंग में आए या आप चर्च जाते हैं तो खुश हुआ करें, हालेलुया, कि हमने दुश्मन को पांव तले कुचल दिया है। Hallelujah. प्रेज Praise गॉड, God. प्रेज गॉड। क्योंकि एक एक जो मीटिंग है कह लें, या एक एक जो हमारे मुंह से लफ्ज निकलता है, जो खुदावंद की हम प्रस्तिश कह लें करते हैं या इबादत करते हैं, तो असल में उस वक्त हम शैतान को हरा रहे होते हैं। इसलिए हमें खुश होना चाहिए कि सप ਨੂੰ ਅਸੀਂ पैरों तले कुचल देता है। हालेलुया, प्रेज गॉड। हम आज रोमियो जो है 9 बाब जो है वो पढ़ेंगे, और हम जो 8 चैप्टर था वो बड़ा ही क्या लें खूबसूरत था। वैसे तो सारा ही खुदा का कलाम खूबसूरत है, मीठा है, और लेकिन उसमें हमने देखा कि हमने एक किस्म का जैसे कह लें फतह का नारा मारा था, या पालुस रसूल ने हमें बताया कि अब जो मसीह में है उन पे सजा का हुक्म नहीं है, खत्म हो गया है, जिंदगी आ गई हमारे अंदर, है ना। तो इसलिए वो बड़ा ही जैसे कह लें दिलेरी देने वाला जो एक चैप्टर था, वो 8वां चैप्टर था, है ना, कि हमने सीखा कि हम जो हैं अब खुदावंद के जोर से फतेहमंद हैं, और हमने फतह जो है वो पाली है शैतान के ऊपर, जब मसीह में आ गए हैं, क्योंकि वो कभी नहीं चाहता कि कोई भी इंसान जो है वो खुदावंद यीशु मसीह को कबूल करे और मसीह में आ जाए, क्योंकि जो मसीह में आ जाता है उस पे सजा का हुक्म या कह लें मौत जो है वो खत्म हो गई है, वो जिंदगी में आ गया है। तो इसलिए वो फतह का जैसे कह लें चैप्टर जो था हमने पढ़ा, या दिलेरी का। आज हम जो चैप्टर है वो पढ़ेंगे, इसमें काफी बातें हम एक एक दो दो करके सीखेंगे। इसमें जैसे कह लें जो एक बात है कि
जो लोग जैसे कह लें जो शक करते हैं खुदावन के ऊपर कि खुदा ने ऐसा क्यों किया, खुदा ने सारी दुनिया फिर बनाई ही क्यों थी, अगर जो जिनको सिर्फ चुना है वो ही बचेंगे, जो मसीह में आ गए वो ही तो इस तरह के बहुत से सवाल होते हैं, लोग करते हैं। शायद आपके साथ ऐसा नहीं हुआ लेकिन लोग जो हैं वो करते हैं। तो इस चैप्टर में खुदावंद का बंदा पालूस रसूल जो है वो हमें थोड़ा सिखाएगा, बताएगा कि जब हम ऐसे सवाल नहीं करते और कि क्यों हमें ऐसा बनाया, क्यों अम, सारी दुनिया को खुदा ने क्यों नहीं बचा लिया, है ना? या सारी दुनिया पे रहम और तरस क्यों नहीं किया खुदावन ने, और जो सिर्फ चुना है उनको क्यों बनाया, या मुझे क्यों ऐसा बनाया। इस तरह के सवाल जो हैं वो हमें नहीं करने चाहिए, क्योंकि खुदावंद कभी भी कोई गलत काम नहीं करता या बेइंसाफी नहीं करता। खुदावंद जो है हमेशा इंसाफ करता है, अदलो इंसाफ से चलता है, कभी भी किसी के साथ ज्यादती जो है नाइंसाफी जो है वो कभी नहीं करता। ये खुदाम का बंदा हमें इसमें थोड़ा सा सिखाएगा। या तो जब हम इस कह लें बात को समझ जाते हैं कि खुदावन के पास इख्तियार है, वो जो चाहे करे, जो उसको ठीक लगता है वो करता है। हमें नहीं पता होता कि जैसे होता है कई दफा कोई मर गया है, उसके बच्चे अभी छोटे छोटे हैं या बीवी, तो लोग की गल्ला करते हैं, ਉਹ ਹੋਇਆ ਤੇ खुदा ने ठीक नहीं किया है ना, हजे तो छोटे छोटे बच्चे सन, कोई कमाने वाला या नहीं। हम नहीं जानते इसके पीछे राज क्या है, भेद क्या है। खुदावन को सब पता है ना। या और ऐसी बड़ी ही बातें होती हैं, आगे चल के थोड़ा थोड़ा हम सीखेंगे। तो इस चैप्टर में ज्यादा एक जैसे कह लें टॉपिक जो है या ज्यादा खुदावन के बंदे ने इस तरह से बताया है कि हम इस तरह के सवाल या इस तरह के खुदावन के ऊपर ना कभी भी उठाएं। कोई भी कुछ हमारी जिंदगी में होता है या हमारे इर्द गिर्द या फैमिली में कहीं पे भी होता है, तो हम कभी भी खुदा को ये ना कहें कि खुदा ने ये ठीक नहीं किया। तो असल में हम खुदा के मैं कहूंगी कि बेइज्जती कर रहे होते हैं कि खुदा उन्होंने तो कोई अकल नहीं, खुदा उनको तो कोई समझ नहीं है ना। तो हमें सारी समझ है, इंसान जो है वो उसको सब पता है, और खुदा बेइंसाफी कर रहा है या वो रास्तबाज नहीं है। तो इसलिए खुदावंद का बंदा इस चैप्टर में कह लें कि थोड़ा हमें बताएगा, समझाएगा कि नहीं, हमें कोई हमारे पास या कह लें इख्तियार ही नहीं है कि ऐसी खुदा दिल पे इस तरह सवाल करें या उठाएं अपनी उंगली, कह लें। जो कुछ भी हमारी जिंदगी में होता है, जैसे दाऊद नबी ने अपने ज़बूर में 18 ज़बूर में लिखा हुआ है कि वो हमारी रास हाथों से जो पाकीज़गी हुई होती है उसके मुताबिक हमें बदला देता है। खुदा कभी भी बेइंसाफी नहीं करता, है ना। तो आगे चल के हम थोड़ा थोड़ा इसके बारे में सीखेंगे, लेकिन पहले ये आप मैं कहूंगी कि पहले ये नुगंड मार के रख लिए, हमेशा याद रखें कि कभी भी आपकी जिंदगी में कुछ हुआ है, या जैसे कई दफा होता है किसी को बड़ी तरक्की मिली है, कामयाबी मिल रही है, और हम समझते हैं कि मेरे साथ बेइंसाफ, मैं तो बड़ियां दुआवां करनी है, तो शरीर को ये जो है वो लोग तो ठीक भी नहीं खुदा के साथ चल रहे, तो उनको बड़ी बरकतें मिल रही हैं, है ना। तो कई दफा इस तरह भी हमारे दिल में आता है, वो भी हमारे दिल में नहीं आना चाहिए, क्योंकि हमें नहीं पता कि हम जो है हमारे पास वो नहीं है और उसके पास है। तो अ, खुदावन से हम जैसे कह लें सवाल जो है वो नहीं कर सकते, क्योंकि हमारे खुदावन जो है दिलों को जानने वाला, परखने वाला खुदा है। वो आ, हमें वो ही देता है जो हमारे लिए ठीक होता है। हम जो खुदा के लोग हैं, जो चीज या जो कह लें बात ये वो हमें हमारी जिंदगी में फायदेमंद है,
خداوند ہمارے لیے وہی کرتا ہے. تو اس چیپٹر میں تھوڑا تھوڑا ہم یہ سیکھیں گے، لیکن پہلے آپ یہ یاد رکھیں کہ ہم نے کوئی سوال نہیں کرنا، کہ اس کو تو پاکرو کی نعمتیں مل گئی ہیں، اس کو پاکرو کا بپتسمہ ہو گیا ہے، وہ دیکھو بڑھیا کار بھی ہے، گڈی بھی ہے، سارا کچھ ہے، یا ہے نا. نہیں، ہمیں یہ جو ہے وہ نہیں خداوند سے گلا کرنا یا شکایت کرنی یا سوال کرنا، ہے نا، یہ نہیں کرنا، کیونکہ خداوند جو ہے وہ سب جانتا ہے، اس کو سب پتا ہے. خداوند جو ہے ہمارے جو ہمارا ٹائم ہوگا اس پہ ہماری جو برکتیں ہیں اس وقت، کیونکہ ایک جگہ کلام میں لکھا ہے کہ خداوند نہ دیر کرتا ہے نہ جلدی کرتا ہے، وہ پورے پرفیکٹ ٹائم پہ ہمیں سب کچھ دیتا ہے نا، اور وہ دینے کی قدرت رکھتا ہے. اس لیے ہم انتظار کریں اپنے وقت کا. خداوند کبھی بھی ہمارے ساتھ بے انصافی جو ہے وہ نہیں کرتا. حالا اور خداوند جو ہے ہماری راستی کے مطابق جو ہے ہمیں ہمارا جو اجر ہے یا ہمارا بدلہ جو ہے وہ ہمیں دیتا ہے. ہاللیلویا. اس لیے پورا ایمان رکھیں، پورا وشواس دل سے رکھیں، تو خداوند وقت پر ہمیں سرفراز کرے گا، کامیاب کرے گا، یا بلندیوں پہ لے کے جائے گا، یا پاکرو کی نعمتیں کہہ لیں، برکتیں جو ہماری ہیں وہ ہماری زندگی میں جو وہ کام کرنا شروع ہو جائیں گی. ہاللیلویا. تو اس لیے ایمان رکھیں، خدا کے اوپر وشواس رکھیں. جی انجنا آپ پڑھیں گی؟ میرا خیال ہم نا پہلی ہاں جو جی 13 آیتیں ہیں وہ پڑھتے ہیں اور دیکھیں گے کہ پھر چیپٹر 9. ہاں جی رومیو چیپٹر 9 اس کی پہلی 13 آیتیں پڑھ لیتے ہیں ہم. جی پریز گاڈ. ਮੈਂ ਮਸੀਹ ਵਿੱਚ ਸੱਚ ਆਖਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਝੂਠ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਮੇਰਾ ਅੰਤःਕਰਨ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਵਿੱਚ ਮੇਰਾ ਗਵਾਹ ਹੈ, ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਵੱਡਾ ਸੋਗ ਹੈ ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਮਨ ਸਦਾ ਦੁਖੀ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ. ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸਾਂ ਕਿ ਆਪਣੇ ਭਰਾਵਾਂ ਦੇ ਵੀ ਲਈ ਜਿਹੜੇ ਸਰੀਰ ਦੇ ਕਾਰਨ ਮੇਰੇ ਅੰਗ ਸਾਕ ਹਨ, ਆਪੇ ਮਸੀਹ ਵੱਲੋਂ ਸਰਾਪੀ ਹੁੰਦਾ. ਉਹ ਇਸਰਾਏਲੀ ਹਨ ਅਤੇ ਪੁੱਤਰ ਲੈ ਪਾਲਣ, ਪ੍ਰਤਾਪ, ਨੇਮ, ਸ਼ਰਾਂ ਦਾ ਦਾਨ, ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੀ ਉਪਾਸਨਾ ਅਤੇ ਪ੍ਰਤਿੱਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਨ. ਨਾਲੇ ਪਿੱਤਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਨ. ਸਰੀਰ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਮਸੀਹ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਹੋਇਆ, ਜਿਹੜਾ ਸਭਨਾਂ ਉੱਤੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਜੁਗੋ ਜੁਗ ਮੁਬਾਰਕ ਹੈ, ਆਮੀਨ. ਪਰ ਇਉਂ ਨਹੀਂ ਜੋ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦਾ ਵਚਨ ਅਕਰਥ ਹੋ ਗਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਇਸਰਾਏਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਨ ਉਹ ਸਭੇ ਇਸਰਾਏਲ ਨਹੀਂ, ਅਤੇ ਅਬਰਾਹਮ ਦੀ ਅੰਸ਼ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਉਹ ਸਭੇ ਉਹਦੀ ਸੰਤਾਨ ਨਹੀਂ ਹਨ, ਸਗੋਂ ਇਸਹਾਕ ਤੋਂ ਤੇਰੀ ਅੰਸ਼ ਪੁਕਾਰੀ ਜਾਵੇਗੀ. ਅਰਥਾਤ ਨਾ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਸਰੀਰ ਦੀ ਸੰਤਾਨ ਹਨ, ਇਹ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੀ ਸੰਤਾਨ ਹਨ, ਪਰ ਵਾਅਦੇ ਦੀ ਸੰਤਾਨ ਅੰਸ਼ ਗਿਣਦੀ ਹੈ. ਵਾਅਦੇ ਦਾ ਵਚਨ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਸੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਮੈਂ ਆਵਾਂਗਾ ਅਤੇ ਸਾਰਾ ਇੱਕ ਪੁੱਤਰ ਜਣੇਗੀ, ਅਤੇ ਨਿਰੋ ਇਹੋ ਨਹੀਂ ਸਗੋਂ ਜਾਂ ਰਿਬੇਕਾ ਇੱਕ ਜਣੇ ਤੋਂ, ਅਰਥਾਤ ਸਾਡੇ ਪਿਤਾ ਇਸਹਾਕ ਤੋਂ ਗਰਭਵਤੀ ਹੋਈ, ਭਾਵੇਂ ਬਾਲਕ ਅਜੇ ਜੰਮੇ ਨਹੀਂ ਸਨ ਅਤੇ ਨਾ ਕੁਝ ਭਲਾ ਬੁਰਾ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਤਾਂ ਜੋ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੀ ਮਨਸ਼ਾ ਜਿਹੜੀ ਚੋਣ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਹੈ ਬਣੀ ਰਹੇ, ਕਰਨੀਆਂ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਸਗੋਂ ਸੱਦਣ ਵਾਲੇ ਦੀ ਇੱਛਾ ਤੋਂ. ਆਮੀਨ. ਤਦ ਉਹਨੂੰ ਇਹੋ ਆਖਿਆ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਵੱਡਾ ਛੋਟੇ ਦੀ ਟਹਿਲ ਕਰੇਗਾ, ਜਿਵੇਂ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਯਾਕੂਬ ਨਾਲ ਪ੍ਰੇਮ ਪਰ ਏਸਾੂ ਨਾਲ ਵੈਰ ਕੀਤਾ. ਆਮੀਨ. ਪ੍ਰੇਜ਼ ਗॉड. آمین. پریز دی لارڈ. گاڈ بلیس یو. اس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ پالوس رسول جو ہے وہ یعنی اپنے دل کی بات جو ہے وہ بتا رہا ہے کہ میں سچ کہہ رہا ہوں، یعنی جس میں زور دے کے یا اپنی بات کو وہ کہہ رہا ہے کہ میں جھوٹ نہیں بول رہا. اور جو اس کے دل کے اندر ایک درد ہے، دکھ ہے، غم ہے، کہ وہ جب خدا یسوع مسیح میں آ گیا، اس نے خدا یسوع مسیح کو جانا، یا اور اس کو پتا چلا کہ زندگی
खुदावंद यीशु मसीह के पास है, या ये सब जब उसने खुदावंद यीशु मसीह में आ गया तब उसको पता चला कि जो अगर हम पीछे देखें तो हमने पढ़ा था कि शरीयत जो है, जो शरीयत पे चलते हैं वो क्या है, वो लानत के मातहत हैं। ये महल गलतियों 3 बाब और उसकी 10 आयत में लिखा है कि जो शरीयत के मुताबिक चलते हैं वो लानत के नीचे रहते हैं, वो लानत में जिंदगी गुजार रहे हैं। तो इसलिए जब पालूस रसूल को ये सारे कहने भेद या ये बातें या ये पता चला, तो उसके अंदर अब अपने भाइयों के लिए जो कि खुदावंद यीशु मसीह को नहीं, जिन्होंने कबूल किया अभी तक, वो अ, लानत के महतां, तो उसके अंदर एक गम कह लें, जैसे कह लें, वो आया अपने कौम के लिए, अपने लोगों के लिए, अपने बहन भाइयों के लिए, कि उनको भी बचना चाहिए, उनको भी खुदावंद यीशु मसीह को कबूल करना चाहिए, कि वो कहीं इस ये जो मसीह में हमें आके मिल रहा है, यानी जिंदगी मिल रही है, इससे महरूम न रह जाए। बिल्कुल जिस तरह आप जब मसीह में आते हैं, जब आपको पता चलता है, तो आप अपने बहन भाइयों के लिए, है ना, कि दर्द जो है वो आना शुरू हो जाता है, या अपनी कौम के लिए। ये हम सब में होना चाहिए। ये अगर हम पुराने अहदनामे के जो मुकद्दसीन हैं, जो नबी थे, उन सब का अगर हम जैसे कह लें देखें, तो दाऊद जो था उसके अंदर एक दर्द था अपनी कौम के लिए, है ना, और वो रोता है। और हिस्कील के बारे में अगर हम देखें तो वो भी रोता है। नोहा जो किताब है उसमें लिखा है कि वो नबी जो था वो कहता है, मेरी आंखों से आंसू की नहरें जारी हैं। वो अपनी कौम के लिए, जब वो शरीयत पर अमल नहीं करते, गैर ममूदों के पास चले जाते हैं, या खुदावंद को छोड़ के और खुदाओं के पीछे चले जाते हैं, तो वो रोता है उनके लिए। लिखा है कि वो कहता है, मेरी आंखों से आंसू की नहरें जारी होती हो गई, यानी वो रोया अपने कौम के लिए, क्योंकि उसके अंदर दर्द था कि अब ये जो बुतों की पूजा में लग गए हैं, दूसरे खुदाओं के पास चले गए हैं, तो इनके लिए, जैसे हमें सब पता है कि उनकी फिर क्या है, वो जिंदगी से निकल के मौत में चले गए हैं। तो उन नबियों के अंदर क्या था, दर्द था। हिस्कील के बारे में भी अगर पढ़ें, उसकी हिस्कील 9 बाब उसकी 4 आयत में भी लिखा है ना, कि उन पर निशान लगाओ, लगा दो जो आहें मारते और रोते हैं खुदावंद के लिए, या खुदावंद के लोगों के लिए। यानी ये जो नबी हैं या खुदा के लोग जो हैं, उनके अंदर ऐसा वाला जो दर्द है, जैसे शायद हमने महल पीछे सीखा था कि हमें दर्द ज़ै में पड़े रहना चाहिए, दूसरों के लिए जो दर्द है, जिस तरह खुदा यीशु मसीह ने दर्द सहा हमारे लिए, सलीबी मौत जो थी, वो सारा कह लो थी गतसमनी के बाग से ही दर्द में, पहले अंदरूनी दर्दें सही खुदा यीशु मसीह ने, यानी उसके दोस्त ने उसको धोखा दिया, यहूदा इस्करियोती ने, और जो अंदरूनी दर्दें थी, जो किसी से हम जैसे कहते हैं, कह नहीं सकते मेरे गोडे जी पीड़ होती है, सन नजर तो नहीं है आ रही अंदर की दर्द है ना, पेट में दर्द है, किसी को नहीं पता, नजर नहीं आ रही, वो अंदरूनी जो दर्दें थी वो खुदा यीशु मसीह ने सही। फिर जो बाहर, यानी जिस्मानी जो दर्द थे, जैसे कोड़े मारे गए, या अ, दाढ़ी को नोचा, है ना, थूका गया, ये सारे दर्द जो थे वो खुदावंद ने, यानी जज्बाती तौर पे भी, और जो जिस्मानी दर्द है वो सारे खुदा यीशु मसीह ने सहे। बिल्कुल इसी तरह जो हमारे पुराने अहदनामे के नबी थे, जबूर 119 में
اور اس کی 136 آیت میں بھی لکھا ہے، داؤد نبی کہتا ہے کہ میری آنکھوں سے پانی کے چشمے جاری ہیں، اس لیے کہ لوگ تیری شریعت کو نہیں مانتے۔ جب ہمارے اندر یہ درد جو ہے، جس طرح مسیح نے میرے لیے اور آپ کے لیے درد لیا، یہی درد میرے اور اندر آپ کے اندر ہونا چاہیے، ہے نا؟ جس طرح یہ پالوس رسول اپنے لوگوں کے لیے درد لے رہا ہے۔ اور یرمیہ کی کتاب میں بھی لکھا ہے کہ وہ کہتا ہے 13 باب اس کی 17 آیت میں کہ میری آنکھیں پھوٹ پھوٹ کر روئیں خداوند کے لوگوں کے لیے۔ پھر لوکا کی انجیل اس کا 19 باب اس کی 41 آیت اور 42 میں کہ خداوند یسوع مسیح جب جو شہر تھا اس کے نزدیک سے جب گزرا تو لکھا ہے کہ خداوند یسوع مسیح رویا۔ میں اس آیت کو ہم پڑھ لیتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح رویا۔ انجنا آپ نکالنا لوکا 19 باب اور اس کی 41 آیت جو ہے، لوکا کی انجیل ہاں جی، اس کا 19 باب اور اس کی 41 آیت، جس میں خداوند یسوع مسیح رویا شہر کو دیکھ کے۔ جی۔ ਜਦ ਨੇੜੇ ਆਏ ਤਾਂ ਸ਼ਹਿਰ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਉਸ ਉੱਤੇ ਰੋਇਆ ہاں جی، تھوڑا آگے بھی کہیں۔ ਅਤੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਕਾਸ਼ ਕਿ ਤੂੰ ਅੱਜ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਜਾਣਦਾ, ਪਰ ਹੁਣ ਉਹ ਤੇਰੀਆਂ ਅੱਖੀਆਂ ਤੋਂ ਲੁਕੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਹਨ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਦਿਨ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਆਉਣਗੇ ਜਦ ਤੇਰੇ ਵੈਰੀ ਤੇਰੇ ਗਿਰਦੇ ਮੋਰਚਾ ਬੰਨਣਗੇ ਅਤੇ ਤੈਨੂੰ ਘੇਰ ਲੈਣਗੇ ਤੇ ਚੁਫੇਰਿਆਂ ਤੈਨੂੰ ਰੋਕਣਗੇ ਅਤੇ ਤੇਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਸਣੇ ਜੋ ਤੇਰੇ ਵਿੱਚ ਹਨ ਤੈਨੂੰ ਧਰਤੀ ਉੱਤੇ ਭਟਕਾ ਦੇਣਗੇ ਅਤੇ ਤੇਰੇ ਵਿੱਚ ਪੱਥਰ ਉੱਤੇ ਪੱਥਰ ਨਾ ਛੱਡਣਗੇ, ਇਸ ਲਈ ਜੋ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਭਲਾਈ ਦੇ ਮੌਕੇ ਨੂੰ ਨਾ ਜਾਣਿਆ۔ ਆਮੀਨ۔ ہاں جی، یعنی ان میں بھلائی کے کام جو تھے وہ نہیں تھے اس شہر میں، اس لیے خداوند جو تھا، خداوند یسوع مسیح بھی دیکھیں رویا۔ کن کے لیے؟ وہاں کے لوگوں کے لیے، اس شہر کے لیے رویا۔ اور شہر آپ کو پتا ہے کہ ایک قسم کا ہمیں بھی شہر کیا گیا، اس بدن کو ہیکل بھی کہا گیا، ہمارے بدنوں کو، اور شہر بھی کہا گیا، اور جسمانی طور پہ بھی ہم دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ ایک درد جو ہے میرے اندر اور آپ کے اندر ہونا چاہیے، جو کہ آج کل ختم ہوتا جا رہا ہے نا۔ پھر کلسیوں کے خط میں پالوس رسول جو ہے وہ رویا، لکھا ہے کہ میں رو رو کر کہتا ہوں کہ اپنے چال چلن کو مسیح کی طرح بنا لو۔ یہ خداوند کا خادم جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ رو رو کر میں یعنی لوگوں کو کہتا ہے کہ اپنا چال چلن جو ہے وہ مسیح کی مانے بنا لو۔ پھر ہم مکاشفہ کی کتاب میں دیکھتے ہیں کہ 2 گواہ جب آئیں گے تو وہ ٹاٹ اوڑیں گے۔ ٹاٹ اوڑنے کے کیا مطلب ہے نا، کہ وہ ایک درد میں، ایک دکھ میں اور خاکساری میں ہو کے اپنے لوگوں کو لیے نبوت کریں گے کہ ہن بھی ٹائم ہے، بچ جاؤ بچ جاؤ، ہے نا۔ اور بھی ہمارے خدا کے جو پہلے نبی ہیں یا لوگ ہیں، ان کے بارے میں ہم اگر بائبل پڑھیں تو بھری ہوئی ہے کہ اپنے لوگوں کے لیے وہ رو رو کر دعائیں کرتے تھے۔ اس لیے یہاں پہ پالوس رسول بھی اپنے لوگوں کے لیے وہ درد، وہ تکلیف جو ہے اس کو محسوس ہو رہی ہے کہ یہ میرے لوگ جو ہیں، میری قوم جو ہے وہ اس نجات سے محروم نہ رہ جائے۔ میرے لوگ جو ہیں وہ جو کہ پہلے چنے تھے، ہم تو بعد میں آئے ہیں، ہے نا، ہم جو غیر قوموں سے اکٹھے ہوئے ہیں ہم تو بعد میں، پہلے کس کو خدا نے چنا تھا؟ اسرائیلیوں کو چنا تھا، ہے نا۔ پہلے جو تھا اسرائیلی جو تھے وہ خدا کے بیٹے تھے، وہ خدا کے چنے ہوئے لوگ تھے، وہ خدا کے جو خداوند نے اپنے لیے چنا تھا۔ اور خداوند نے کتنی بار، ہم نے پیچھے بھی پڑھا کہ خداوند نے ان کو بیٹے کہا تھا، اسرائیلیوں کو، اسرائیلی قوم کو خداوند نے کیا کہا تھا؟ اپنے بیٹے کہا تھا۔ اور خداوند نے ان کو دوسری قوموں سے الگ
کیا تھا، نکال لیا تھا، ہے نا. خروج کی کتاب میں لکھا ہے کہ اس کا 4 باب اس کی 22 آیت میں، اسرائیل میرا بیٹا ہے بلکہ پلوٹا ہے. یہ خداوند باپ نے خود کہا تھا اسرائیل کے بارے میں کہ اسرائیل کیا ہے، میرا بیٹا ہے بلکہ پلوٹا ہے، اور اسے اس نے مصر کی غلامی سے چھڑایا تھا. پھر ہوزایا کی کتاب میں بھی لکھا ہے 11 باب اس کی پہلی آیت میں، اپنے بیٹے کو مصر سے بلایا، یعنی اسرائیل کو. یہ خداوند نے خود کہا ہے نا کہ خدا اسرائیل کا وہاں پہ باپ بنا تھا یا باپ تھا. پرانے عہد نامے میں ہم دیکھتے ہیں. پھر استشنا کی کتاب 14 باب اس کی پہلی آیت میں لکھا ہے کہ تم خداوند اپنے خدا کے فرزند ہو. اس لیے جو پہلے تھے وہ تو، پھر یرمیہ کی کتاب میں بھی لکھا ہے 31 باب اس کی 9 آیت، افرائیم یعنی اسرائیل میرا لوٹا ہے. تو خداوند جو ہے، جو کہہ لیں کہ اسرائیل ہے، جو اسرائیلی قوم ہے، جو اب کیا ہے، شریعت کے متحد ہے، اور وہ لعنت کے نیچے ہے نا. ہم نے یہ میرا خیال ایک دفعہ اگر پڑھ لیں غلطیوں انجنا پڑھنا، جس میں یہ لکھا ہے کہ جو شریعت پر عمل کرتے ہیں وہ کیا ہے، لعنت میں تحت ہے. غلطیوں 3 باب اس کی 10 آیت، 10 سے 13 آیت پڑھنا. اس لیے اس کے اندر درد ہے کیونکہ وہ لعنت کے نیچے ہیں، جی یہودی جو ہیں، اسرائیلی قوم. جی میں پڑھوں. ہاں جی پڑھو. ਕਿਉਂਕਿ ਜਿੰਨੇ ਸ਼ਰਾਂ ਦੇ ਕੰਮਾਂ ਉੱਤੇ ਭਰੋਸਾ ਰੱਖਦੇ ਹਨ ਉਹ ਸ਼ਰਾਪ ਦੇ ਹੇਠ ਹਨ. ਕਿਉਂ ਜੋ ਇਹ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਰਾਪਤ ਹੋਵੇ ਹਰੇਕ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਸਭਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਦੇ ਕਾਰਨ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸ਼ਰਾਂ ਦੀ ਪੁਸਤਕ ਵਿੱਚ ਲਿਖੀਆਂ ਹਨ ਲੱਗਾ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ. ਹੁਣ ਇਹ ਗੱਲ ਪ੍ਰਗਟ ਹੈ ਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਅੱਗੇ ਸ਼ਰਾਂ ਤੋਂ ਧਰਮੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਠਹਿਰਦਾ. ਇਸ ਲਈ ਜੋ ਧਰਮੀ ਨਿਹਚਾ ਤੋਂ ਉਹ ਜਿਉਂਦਾ ਰਹੇਗਾ ਅਤੇ ਸ਼ਰਾਂ ਨੂੰ ਨਿਹਚਾ ਨਾਲ ਕੁਝ ਵਸਦਾ ਨਹੀਂ, ਸਗੋਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਉਹਦਾ ਹੁਕਮਾਂ ਦੀ ਪਾਲਣਾ ਕੀਤੀ ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਜਿਉਂਦਾ ਰਹੇਗਾ. ਮਸੀਹ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਮੁੱਲ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ਰਾਂ ਦੇ ਸ਼ਰਾਪ ਤੋਂ ਛੁਡਾਇਆ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਜੋ ਉਹ ਸਾਡੇ ਲਈ ਸ਼ਰਾਪ ਬਣਿਆ. ਕਿਉਂ ਜੋ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਰਾਪੀ ਹੈ ਹਰੇਕ ਜਿਹੜਾ ਰੁੱਖ ਉੱਤੇ ਟੰਗਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਕਿ ਅਬਰਾਹਮ ਦੀ ਬਰਕਤ ਮਸੀਹ ਯੀਸੂ ਵਿੱਚ ਪਰਾਈਆਂ ਕੌਮਾਂ ਉੱਤੇ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਜੋ ਅਸੀਂ ਉਸ ਆਤਮਾ ਦੇ ਵਚਨ ਨੂੰ ਨਿਹਚਾ ਦੇ ਰਾਹ ਹੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰੀਏ. ਆਮੀਨ. آمین. ہاں جی. تو جو شریعت پر عمل کرنے والے ہیں یا کرتے ہیں وہ سب لعنت کے نیچے زندگی گزار رہے ہیں. جب تک وہ خدا یسوع مسیح کو قبول نہیں کریں گے وہ لعنت کے نیچے ہی ہیں، ہے نا. اس لیے جو خداوند کا بندہ ہے پالوس رسول، وہ ان کے لیے درد لے رہا ہے، ان کے لیے دکھ، ان کے لیے غم میں سے گزر رہا ہے، اور اس کا دل جو ہے لکھا ہے کہ برابر دکھتا رہتا ہے، کیونکہ ان کے لیے وہ پیار رکھتا ہے، محبت رکھتا ہے. یعنی دیکھیں ہو سکتا ہے اس نے خود ہی کیا، اس کے ماں باپ نے اپنی اس کی فیملی میں ابھی مسیح کو قبول نہیں کیا، اس کے بہن بھائیوں نے یا باقی بھی ساری جو قوم ہے انہوں نے نہیں قبول کیا. تو اس کے لیے آپ خود سوچیں کہ اگر آپ بچیں اور آپ کا بہن بھائی جو ہے وہ کہہ لیں آگ میں یا وہ کسی طوفان میں یا پھنسا ہو، تو آپ کا دل اس طرح خوش تو نہیں ہوگا نا، درد ہوگا ہمارے اندر. اگر اس کو کوئی تکلیف ہوگی تو ظاہر ہے کہ ہمیں بھی درد ہوگا. اس لیے وہ لکھا ہے کہ برابر دکھ جو ہے وہ کر رہا ہے اپنے لوگوں کے لیے. تو یہ دکھ، یہ درد جو ہے، یہ میں کہوں گی صحیح والا دکھ درد ہے کہ ایک اپنے بہن بھائیوں کے لیے جو ہم درد رکھتے ہیں، ہے نا، یہ والا جو درد ہے یہ ہم سب میں ہونا چاہیے. جتنے بھی ہم نے یہ خدا کے نبیوں کے بارے میں ابھی جو ہم نے پڑھا کہ داؤد کے اندر تھا، یرمیہ نبی، حزقیہ نبی جو ہے، اور خدا یسوع مسیح کے بارے میں ہم نے دیکھا، پڑھا کہ وہ سب کیا تھے، اپنے اپنے لوگوں کے لیے، اپنی قوم کے لیے درد رکھتے تھے. اس لیے آپ بھی جب مسیح میں آتے ہیں تو اپنی جو فیملی ہے اس کے لیے جب درد لے کے دعائیں کریں گے تو خداوند ضرور جو ہے
आपकी जो दुआएं हैं वो सुनेगा। आपकी जो दुआएं हैं कभी भी रायगा नहीं जाएंगी, जरूर खुदावंद उनका जवाब जो है वो देगा। जिस तरह ये खुदावंद का बंदा जो है उनके लिए दुआएं करता है, उनके लिए दर्द लेके दुआएं करता है। तो जब मसीह में हम आ जाते हैं तो ये दर्द हमारे अंदर, ये मोहब्बत, इस तरह की जो मोहब्बत है जिससे हमें कुछ उनसे मिलना नहीं है, कैसी दर्द ला ला के दुआवा करने अपने बहन भाई के लिए। वो हमारे साथ चाहे बोलें चाहे ना बोलें, जरूरी नहीं है कि वो आप जो कुछ उनके लिए दुआएं कर रहे हैं उनको पता चले। या अब जैसे ये खुदा उनका बंदा दुआएं कर रहा है, पूरी काम के लिए कर रहा है ना दुआ, तो सारे तो नहीं जानते ना कि ये दुआएं कर रहा है। तो हम कभी भी ये एक क्या कह ले सामने रख के ना दुआ करें कि वो उन्हें पता लगे कि मैं ਉਹਦੇ लिए दुआ करना पिया, है ना। नहीं, हमें क्योंकि एक जो अजर जो है वो उससे नहीं मिलना, हमें खुदा से मिलना है। क्योंकि जब हम मसीह में आ गए तो हमारा सारा जो अजर है या सारा क्या लें इनाम जो है वो हमें खुदा से मिलना है। अपने बहन भाई के लिए आप दुआएं अगर करते हैं उसको बताए बगैर ही बल्कि करनी चाहिए। तो इस तरह अगर हम बताते हैं वो मैं तेरे लिए बढ़िया दुआएं करना या नहीं, है ना, बल्कि ये एक एक शोखी जैसे यहाँ या शेखी जो भी कह ले, है ना, हम मारते हैं कि या उसको ये एहसास दिलाने की कोशिश हम करते हैं कि जी वो हमें कोई कोई इज्जत दे या हमें कोई आ, हमारे लिए कुछ अच्छा बोले, है ना। हमें उनसे कुछ नहीं चाहिए। हम इन नबियों की तरह, खुदावंत के बंदों की तरह, जिस तरह वो दुआएं करता था और किसी को नहीं पता था, कौम वालों को या उसकी जो उम्मत थी या उसके जो बहन भाई थे उनको नहीं पता था, लेकिन वो दर्द ले लेके रो रो के लिखा है कि दुआएं करता था। और ये हम मूसा में भी देखते हैं, शायद आपको याद हो कि जब मूसा खुदावंद इसराइलियों से नाराज हुआ, खुदावंद ने कहा कि मैं अब तुम्हारे साथ आगे नहीं चलूंगा, है ना, फरिश्ता जाएगा तुम्हारे आगे। लेकिन क्या बोलते हैं, मूसा ने साफ खुदा को कहा कि खुदावंद अगर तू हमारे साथ नहीं चलेगा, इनको सजा दे रहा है तू, तो मेरा भी किताबे हयात से नाम जो है, जीवन की किताब से नाम जो है हटा दे, मिटा दे, है ना। और इस में पालूस रसूल ने भी एक जगह यही कहा, वो आई थिंक मुझे भूल गई कहाँ है, कि उसने कहा कि पालूस रसूल ने कि मैं चाहे ना रहूं तेरे उसमें, हाँ करार दी, लेकिन तू इनको बचा ले। मैं चाहे बचूं या ना बचूं, लेकिन खुदावंद तू इनको बचा ले, जो जो मेरी कौम के लोग हैं, तू इनको बचा ले। जिस तरह मूसा ने उस वक्त कहा कि खुदावंद तू मेरा चाहे किताब अगर तू इनको नहीं बचाएगा तो मेरा भी किताबे हयात से नाम जो है मिटा दे। इस तरह की मोहब्बत, इस तरह का जो हमारा अ, अपने लोगों के साथ या अपने बहन भाइयों के साथ होना जो है वो चाहिए। या खुदा के खादम जैसे कोई जो खिदमत में हैं या पास्टर हैं, उनकी मोहब्बत या उनके अंदर एक दर्द जो है, अपनी जो कलीसिया है या अपने लोग जो हैं या अपनी फैमिली जो हमारी है, उनके लिए ऐसा वाला दर्द जो है मेरे, और क्योंकि अब हम सभी का है जो मसीह में आ गए हैं, क्या लिखा है, हम मकाशवा की किताब में पढ़ते हैं कि अब हम कहनों का फिरका है और मुकद्दस कौम है हम। इसलिए ये सब के लिए है, जरूरी नहीं कि वाकई जेड़ा पास्टर है ओदे अंदर ही होए ते साडे अंदर ना होए, नहीं। क्योंकि हम अब शाही कहनों का फिरका है, बादशाह की नस्ल से हैं, क्योंकि अब हमारे नस्ल किससे चली है, खुदा यीशु मसीह से चली है ना। जो हमें ये चैप्टर था जिसमें क्या था, अ, आदम से हमारा जो है वो टूट गया है, अब हमारा मसीह के साथ जो है जुड़ गया है, या हम अब उसकी नस्ल से हैं।
है ना, खुदावंद की। अब हमारे अंदर जो कह लें डीएनए है, वो खुदावंद यीशु मसीह का है, या शाही कहनों का है, या बादशाहों के बादशाह जो हमारा खुदा बादशाह है, या हमारा खुदावंद यीशु मसीह बादशाह है। अब हमारा जो कह लें खून जो हमारा की कहते ने वो खुदावंद यीशु मसीह के नाल है ना। तो इसलिए हमारे अंदर भी वही खसलत या वही फितरत जो है वो होनी चाहिए जो खुदावंद यीशु मसीह की है। इसलिए अपने बहन भाइयों के लिए हम उस तरह से दर्द लें, और अ, जिस तरह मसीह ने दर्द लिया, है ना, जिस तरह ये खुदावंद के नबियों ने दर्द लिया, कि वो कहते हैं कि मेरी आंखें जो हैं वो रो रो या फूट फूट कर वो रोते हैं, या मेरी आंखें जो हैं आंसुओं की नहरें बन गई हैं। इस तरह से हम रो रो के अपने बहन भाइयों के लिए शफायत करें, दुआएं करें कि खुदावंद तू उनको भी बचा ले, नजात जो है उनको मिल जाए, है ना। वो भी खुदावंद यीशु मसीह तुझे कबूल कर लें। दाऊद नबी कहता है कि मेरी आंखों से पानी के चश्मे जारी हो गए। क्या कभी हमने इस तरह का दर्द लेके दुआएं की हैं? अगर नहीं की तो आज से ही शुरू कर, क्योंकि ये हमारे अंदर होना चाहिए, क्योंकि हम मसीह के लोग हैं या खुदा के बेटे हैं। तो खुदावन ने कितना देखे दर्द लिया, खुदावन बाप ने अपने इकलौते बेटे को, आज कोई अपने बेटे को किसी गुनाहगार के लिए देगा कि ओ इनू मार दो ते मेरा यानी बेटा तो मर जाए लेकिन आप लोग जो है वो जिंदा रहो? ऐसा कोई कर सकता है? कोई खुदा या कोई दुनिया में है ऐसा इंसान जो ऐसा करे? है ना। हमारे खुदा ने बाप ने कितना दर्द जैसे कहना सहा था मुझे और आपको बचाने के लिए, ताकि हम नजात पाले, है ना। और बिल्कुल उसी तरह खुदा यीशु मसीह ने अपने बदन को कुर्बान कर दिया, ताकि क्या है, मैं और आप बच जाए, है ना। मैं और आप इस लानत के नीचे या जो मौत है उसमें ना रहें, हम जिंदगी पाएं, बल्कि कसरत की जिंदगी जो है वो पाएं। इसलिए हम भी इन नबियों की तरह या इन खुदा के लोगों की तरह दर्द ले लेके दुआएं करें अपनी कौम के। आजकल आपने देखा होगा बहुत, ये मैं कहूंगी कि ये शैतान का बड़ा काम है। वो बादशाहों के खिलाफ या हमारे मुल्क में जो कुछ हो रहा है तो ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ही मुल्क के खिलाफ बोलते रहने, अपने ही बादशाह के खिलाफ बोलते रहने। हमारे अंदर वो मोहब्बत नहीं है अपनी कौम के साथ, है ना, अपने लोगों के साथ। बुरा कोई करता है, कोई एक पास्टर ठीक नहीं है फर्ज करें या कुछ, हम पूरी कौम को ही कहते हैं तो ठीक ही नहीं है, है ना, और उनके लिए दुआ नहीं करते। दर्द लेके हम दुआ करें। जिस तरह के ये देखें, जब वो शरीयत पे या खुदा के साथ नहीं चलते थे, तो खुदा के नबी उनको बातें करने की बजाय क्या करते थे, रो रो के बैठ के दुआएं करते थे। बिल्कुल ये वाला एक तरीका या ये वाला एक बिहेवियर जो है मेरा और आपका होना चाहिए, बजाय कि ਅਸੀਂ ਬਹਿ ਕੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਰਹੀਏ ਕਿ ਉਹ ਤੇ ਫਲਾਣਾ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਤੇ ਹਨਾ ਮੇਰਾ ਜੋ ਤਾਏ ਦਾ ਬੇਟਾ ਚਾਚੇ ਦਾ ਹਨਾ ਉਹ ਤੇ ਬਾਹਰ नशे च पै गया कर गया, है ना, कुड़ियां दे पीछे लगा ना। हम ये ना करें, या वो गैर मबूदों के पास चला गया, हम ये ना दूसरों को बताते फिरे। हम दर्द लेके बैठ के अपने उस बहन के लिए, भाई के लिए, या चाचा है, ताया है, जो भी है ना, हम दूसरों को ना बताते फिरें। हम बैठ के दर्द लेके दुआएं करें, और हमारी जो दुआएं हम करेंगे उसका अजर खुदा देगा। उस बंदे को भी बताने की जरूरत नहीं है। जब वो चाले खुदावंद उसको तब्दील कर दे, अगर आपकी आंखें उसको देखें यानी तब्दील होते हुए, तो बता भी दें। अगर नाम भी बताएं तो कोई बात नहीं है, क्योंकि हम उस पे कोई एहसान नहीं कर रहे। मेरी और ये आपकी एक, मैं कहूंगी कि एक किस्म की ड्यूटी है, एक किस्म का काम है ये मेरा और आपका, दर्द ले लेके दुआएं करना। दसना साडा काम नहीं है ना, दुआएं करना मेरा और आपका काम है, क्योंकि खुदावंद ने हमें नेक काम या शफायत करने के लिए, दुआ करने के लिए दुनिया से अलग किया है ना। जिस तरह इसराइलियों को खुदावंद ने क्या कहा
کہ فرعون کو کیا کہا کہ میرے لوگوں کو جانے دے تاکہ یہ دعا کریں، تاکہ یہ عبادت کریں میری، ہے نا. تو دعا کرنا میرا اور آپ کا کام ہے. دوسروں سے وہ اچھی آ، اپنے لیے تعریف کی باتیں جو ہیں وہ سننا، وہ میرا اور آپ کا کام نہیں ہے. کہ کوئی جی میریاں بڑیاں تعریفاں دے پل بن دے کہ ہاں جی تو دعا کیتی سی تے میں ٹھیک ہویا، تو دعا کیتی تو میں اس میں سے نکل گیا، یا مجھے شفا مل گئی، یا میں بحال ہو گیا، ہے نا. نہیں، یہ ہمیں جو ایک تعریفیں ہیں نا وہ نہیں سننی، کیونکہ وہ لکھا ہے کلام میں کہ پھر اس کا اجر تو اس کو یہیں پہ مل گیا، پھر آسمان سے ساڈا کوئی اجر نہیں ہوئے گا. اگر یہاں پہ ہی تعریفیں سنتے رہیں گے نا، پھر آسمان پہ ہمارا اجر نہیں ہے. یہ خدا یسوع مسیح کے خود کے الفاظ ہیں، ہے نا، کہ جو اپنی یہاں پہ ہی واہ واہ کروا لیتے ہیں نا، ان کا آسمان پہ پھر اجر نہیں ہے. اس لیے ہم دوسروں کو نہ بتائیں. اب کسی کے لیے بھی دعا کر رہے ہیں، نہ بتائیں. اب چپ کر کے دعا کریں. کوئی خراب چل رہا ہے، ہمارے چرچ میں ایسا بہت لوگ ایسے کرتے ہیں، کسی کا بچہ خراب کوئی چل رہا ہے، ان کو پتا چلتا ہے نا، تو وہ لوگ کیا کرتے ہیں، اس بچے کے لیے دعائیں کرتے ہیں نا، اور بتاتے بھی نہیں بتاتے نہیں ہیں. لیکن کہیں اگر ہم شیئر کر دیں کہ او جی میرے بیٹے کے لیے، بیٹے کے لیے، بیٹی کے لیے دعا کرنا، تو وہ پھر یہ کہتے ہیں کہ بردر کہ اسی تو پہلے ہی کرنے پہ اتنا بتا دیتے ہیں، لیکن یہ نہیں بتاتے، پہلے ہی خود ہی آ کے نہیں بتاتے. لیکن اگر کبھی ہم ایسا ان کو کہیں کہ ہاں جی ہمارے بچے کے لیے دعا کریں، تو پھر وہ بتاتے ہیں کہ ہم تو پہلے ہی کر رہے ہیں آپ کے بچے کے لیے دعائیں. تو اس لیے کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہ میرا اور آپ کا کام ہے. تے کام دا اجر جڑا ہے وہ جڑا ساڈا مالک ہے نا، کیونکہ ہم اس کے ایک قسم کے نوکر ہیں. تو جو اجرت ہے، جو پے ہے، یا جو تنخواہ ہے، وہ خدا نے ہمیں دینی ہے، انسانوں نے نہیں دینی، ہے نا، کیونکہ ہم نوکر ہیں. خدا نے ہمیں بیٹے بیٹیاں بنا دیا ہیں، لیکن اصل میں ہم خریدے ہوئے ہیں، تو اس لیے ہم نوکر ہیں. لیکن ایک قسم کا اجر جو ہے وہ مجھے اور آپ کو اس نے دینا ہے. تو اس لیے یہاں پہ ایک جو خداوند کا بندہ ہے وہ مجھے اور آپ کو یہ کہہ لیں سکھا رہا ہے. اس نے اپنی زندگی میں بھی کیا، اور اس کی زندگی سے ہم بھی یہ سیکھ رہے ہیں، یا سیکھنا چاہیے کہ اس قوم کے لیے سارے وعدے تو ان کے ساتھ تھے، سارے وعدے تو اسرائیلیوں کے ساتھ کیے تھے، میرے اور آپ کے ساتھ نہیں تھے کیے، ہے نا. ابراہیم کے ساتھ خدا نے وعدہ کیا، ہے نا. اسحاق کے ساتھ، یعقوب کے ساتھ خدا نے وعدے کیے تھے، میرے اور آپ کے ساتھ نہیں کیے تھے. تو آج اگر وہ لوگ پیچھے رہ جائیں تو اسی اگے چلے جائیے، ہے نا. تو یہ ہمارے اندر ایک درد جو ہے وہ ہونا چاہیے اس قوم کی. اسی لیے آپ پرانے عہد نامے میں اگر ہم دیکھیں تو لکھا ہے بار بار کہ ہم کیا ہیں، اسرائیل کے لیے دعا کریں، بلا ناغا دعا کرتے رہیں اسرائیلی قوم کے لیے، یروشلم شہر کے لیے کہ وہاں پہ سلامتی ہو، اور ہم دعا کرتے رہیں ان کے لیے، اس لیے کہ وہ خدا کی چنی ہوئی قوم ہے، وہ خدا کے بیٹے ہیں. اور اب ہم جو ہیں خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے، ہے نا، جس طرح ابراہیم جو تھا، خدا نے وعدہ کیا کہ اس کے بیٹا ہوگا اسحاق، لیکن اس سے کہہ لیں کہ اسماعیل بھی پیدا ہوا، لیکن وعدے کا فرزند جو تھا وہ کون تھا؟ اسحاق تھا. خدا نے وعدہ تو اسحاق کے لیے کیا تھا، ہے نا. خدا نے وعدہ جو تھا وہ جو اسماعیل پیدا ہوا اس کے لیے نہیں کیا تھا. اسی لیے اگر پیدائش کی کتاب ہم نے پیچھے اگر جب ہم پڑھ رہے تھے تو ہم نے پڑھا تھا کہ ابراہیم نے اپنے جیتے جی ہی اسماعیل کو اس ملک سے جو بھی اس کا کہہ لیں حصہ یا جو کچھ بنتا تھا وہ دیا، اور باقی کی جو بیٹے تھے، جو اس کی دوسری جو بیوی تھی کتورا، اس سے پیدا ہوتے ان کو بھی حصے دے کے وہاں سے نکال دیا تھا. دوسرے جگہوں پہ وہ چلے گئے، دوسرے ملکوں میں چلے گئے تھے، کیونکہ جو حصہ تھا جو وہ اسحاق کا تھا.
کیونکہ اسحاق جو تھا وعدے کا فرزند تھا، خدا نے کہا تھا کہ میں تجھے جو بیٹا ہے وہ دوں گا، تو اس لیے جو نسل ہے اصل میں ابراہیم کی وہ اسحاق سے چلی تھی. اسحاق جو بیٹا تھا خدا کیا ابراہیم کا، اس سے نسل جو تھی چلی تھی. لیکن اسی لیے سارے جو تھے جو اس کے دوسرے بچے تھے یا بیٹے تھے، ان کو حصے جو تھے وہ ملے تھے، لیکن میراث جو تھی یا جو وعدے کا فرزند تھا اسحاق، اس کو ملی تھی، ہے نا. اسی طرح خداون جو اسحاق کا بیٹا تھا، اسحاق سے پھر 2 بیٹے پیدا ہوئے، یعنی یعقوب اور عیسو جو پیدا ہوئے، تو خداون نے جو تھا ماں کے پیٹ ہی سے یہ جو چھوٹا تھا، لکھا ہے کہ وہ بڑے کی جو ہے وہ خدمت کرے گا، بڑا جو ہے چھوٹے کی خدمت کرے گا. یعنی یعقوب جو تھا خداون نے اس کو چن لیا تھا. خداون نے عیسو کو جو بڑا تھا اس کو نہیں چنا تھا، خداون نے یعقوب کو چن لیا تھا. اور خداون نے جو ایک وعدہ تھا یا بلیسنگ تھی، برکت جو تھی وہ یعقوب کو دی تھی، تو آگے جو نسل تھی جیسے کہہ لیں وہ یعقوب سے چلی تھی. بالکل اسی طرح کہہ لیں کہ ہم بھی جو خداوند یسوع مسیح میں جب آ جاتے ہیں تو ہم چھوٹے ہیں. جیسے کہ اللہ اسرائیل جو ہے وہ پلوٹا ہے نا. تو ہم جو ہیں وعدے کے فرزند ہیں یا لے پالک ہیں، خداوند یسوع مسیح کے ذریعے ہم بچائے گئے ہیں. تو جس طرح یعقوب جو تھا وہ وعدے کا خداوند نے اس کو چنا تھا، اس لیے خداوند جو ہے مجھے اور آپ کو بھی اس نے چنا ہے. مجھے اور آپ کو ہم اسرائیل کی نسل سے نہیں ہیں، ہم کہہ لیں ابراہیم کی جو ہے نسل اس سے نہیں ہیں، لیکن خداوند نے ہمیں اس جیسے کہتے ہیں بچہ جدے لے کے پال لی دینا ہے نا، اس باپ سے تو پیدا نہیں ہوا لیکن ہم اس کو کئی دفعہ لے لیتے ہیں. تو جس طرح خداوند نے ہمیں لے لیا، لے پالے ہیں ہم دوسرے سے، اور لیکن خداوند نے وہ ساری میراث جو تھی اس کا ہمیں حصے دار جو ہے بنا لیا. جیسے خداوند یسوع مسیح ہے، میراث اس کی ہے، بالکل اسی طرح مجھے اور آپ کو بھی لے کے خداوند نے اس میراث میں ہمیں شامل کر لیا ہے. تو اس لیے یہ جو پلوٹا ہے یعنی اسرائیل جو ہے یا اسرائیلی قوم جو ہے، اس کے لیے ہمیں درد لے کے دعائیں کرنے ہیں، یا اپنے جو یعنی اب ہم اس کو روحانی طور پہ اگر لیں تو اپنے جو فیملی ہے، اپنی قوم جو ہے، جہاں جہاں سے بھی آپ نکلے ہیں، ہندوؤں میں سے کہہ لیں یا اس کے لیے آپ دعائیں کریں، سکھوں میں سے ہے نا، یا جہاں سے بھی ہم نکلے ہیں، یا جو ابھی ہمارے بہن بھائی جو ہیں وہ نہیں ہیں، تو ہم آنسوؤں سے ان کے لیے دعائیں کریں، آنکھیں، اور اس طرح دعا کریں کہ خداوند اگر تم مینوں بھی نہ لے پر میری قوم نو بچا لے، میرے لوگوں کو بچا لے. یہ بھاری جو ایک بوجھ جو ہے، ایک درد جو ہے میرے اور آپ کے اندر ہونا چاہیے اپنی قوم کے لیے، جس طرح موسیٰ کے اندر تھا، جس طرح داؤد کے اندر تھا، کہ ہم رو رو کے ان کے لیے دعائیں کریں. پالوس رسول بھی کہتا ہے کہ میں رو رو کے دعائیں کرتا ہوں کہ تاڈا چال چلن مسیح دی طرح ہو جائے، ہے نا. تو اس لیے ہم بھی ایک دوسرے کے لیے بھی دعائیں کریں. آپ دیکھتے ہیں کہ یہ ٹھیک نہیں چل رہا، یہ میری بہن اس وقت خدا ان کے ساتھ صحیح نہیں چل رہی، اس نے فرض کریں فلمیں دیکھنا، ڈرامے دیکھنا پھر سے شروع کر لیا ہے. تو ہم بجائے اس کو شرمندہ کرنے کی، لان تان کرنے کی، ہم کیا کریں اس کے لیے دعا کریں، تاکہ کیا ہے اس کا چال چلن مسیح کی مانند ہو جائے، یا یہ واپس سے پھر سے ادھر خدا ان کے اسی مسا میں آ جائے. تو ہم درد لے کے دعا کریں، ہم رو رو کے ان کے لیے دعائیں کریں، ہے نا. تو خداون جو ہے اس کے دل کو تبدیل کرے گا،
اس کی سوچوں کو بدل دے گا اور خداوند اس کو واپس لے کے آئے گا، ہے نا؟ تو اس لیے آج زیادہ جو تھا میرا اس پہ ہی تھا، تو باقی یہ جو ہم یعقوب اور عیسو پہ تھوڑی سی اور دیکھیں گے، کل اگر بات کریں گے، لیکن آج زیادہ یہ ہے کہ ہم درد لے کے، بوجھ لے کے دعائیں جو ہیں ایک دوسرے کے لیے کریں، تاکہ جیسا ہمارے اوپر رحم ہوا ہے، جیسا میرے اور آپ کے اوپر خداوند نے رحم کیا ہے، بالکل اسی طرح جو جن پہ ابھی رحم نہیں ہوا، ترس نہیں کھایا خداوند نے، جن کے اوپر نجات کا بھید ابھی نہیں کھلا، تو خداوند ان کو بھی نجات دے، تاکہ اور یہ روحانی طور پہ بھی جیسے کہہ لیں اور جسمانی طور پہ بھی جو اسرائیلی قوم ہے، ہم ان کے لیے دعائیں کریں۔ آپ کو پتا ہے کہ بڑی ہی تیزی سے کہتے ہیں کہ جو اسرائیلی ہیں وہ مسیح کو قبول کر رہے ہیں، خدا یسوع مسیح کو قبول کر رہے ہیں، ہے نا؟ کیونکہ ہم نے پیچھے اگر کاشوا کی کتاب کی جب اسٹڈی کرے تو ہم نے سیکھا تھا کہ ان میں سے 1,44,000 جو ہیں وہ ہی بچیں گے اسرائیلیوں کے طور پہ۔ 12 ہم نے دیکھا تھا کہ 12 قبیلوں میں سے 12,000 جو تھے، میرا خیال ہم نے پڑھا تھا، ہے نا؟ تو وہ ہی بچیں گے جو اسرائیلی، باقی جو ہیں مسیح کو قبول کر لیں گے، نجات پالیں گے اس طریقے سے، یعنی بچیں گے۔ لیکن جو مسیح کو قبول نہیں کریں گے اور جن پہ مہر نہیں ہوگی، وہ جو 1,44,000 پہ جن پہ مہر ہوئی تھی، باقی جو سارے ہیں وہ کہہ لیں بے دین، یا ان کے سزا ان کے ساتھ ان کو سزا ملے گی، ہے نا؟ تو اس لیے ہم اس قوم کے لیے یا بنی اسرائیل کے لیے، خدا ان کی جو چنی ہوئی قوم ہے، امت ہے، ان کے لیے ہم دعا جو ہے وہ کریں۔ اور روحانی طور پہ اگر دیکھیں تو اپنی اپنی فیملی جو ہے جنہوں نے ابھی خدا یسوع مسیح کو قبول نہیں کیا، ہم ان سب کے لیے درد لے کے دعائیں کریں، تاکہ وہ بھی اس نجات میں شامل ہو سکیں، جو نجات مجھے اور آپ کو ملی ہے۔ خداوند ان پہ بھی رحم کرے، ترس کھائے، اور خداوند کے کلام سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خداوند کسی کی موت نہیں چاہتا، بلکہ کیا چاہتا ہے؟ سب کی توبہ تک نوبت پہنچے، سب خداوند یسوع مسیح کو قبول کریں، کیونکہ اس نے پوری دنیا کے لیے جان دی ہے نا؟ یوحنا کی انجیل میں ہم پڑھتے ہیں نا کہ اس نے پوری دنیا کے لیے ایک ایک بندے کے لیے جان دی ہے۔ اس سے خداوند بے انصافی نہیں کرتا، خداوند چاہتا ہے کہ سب بچے، لیکن یہ میری اور آپ کی ایک مرضی ہے، کہہ لیں کہ ہم مرضی سے غیر مبودوں کو چن لے یا خداوند کو چن لے، ہے نا؟ تو اس لیے ہم دعائیں کریں کہ خداوند تو ان کے دلوں کو بدل دے، ان کی سوچوں کو بدل دے، خداوند ان پہ رحم کر، ترس کھا کہ وہ بھی خداوند نجات پائیں، مکتی پائیں، اور وہ بھی اس وعدے میں شریک ہو جائیں۔ خداوند نے جو اسرائیل کے ساتھ وعدہ کیا، جو ہمارے ساتھ وعدے کیے ہیں کہ خداوند ہمیں کبھی نہیں چھوڑے گا، اور ہم پہ جیسے سزا کا حکم جو ہے وہ ختم ہو گیا ہے، خداوند ان پہ بھی سزا کا جو حکم ہے، کیونکہ جو گناہ کرتا ہے کیا ہے، اس پہ سزا کا حکم ہوتا ہے، اس کو سزا ملے گی، لیکن جو گناہ میں سے نکل کر زندگی کی اس میں شریعت میں آ گیا ہے، اس پہ سزا کا حکم ختم ہو گیا ہے۔ تو اس لیے خداوند آپ سب کو اور مجھے بھی برکت دے اور فضل دے اور بوجھ دے، درد دے، ایسے والے درد جو ہیں، درد ذہ جو ہیں، ہمیں لگا رہے کہ ہم دوسروں کے لیے شفاعت کریں، اور تاکہ وہ ہمارے بہن بھائی بھی بچیں۔ تو خداوند آپ کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔ بیک ٹو سونیا۔ سشیلا، اگر آپ گواہی دینا چاہتی ہیں تو دے دیں، اگر ٹھیک ہے آپ کا، کیونکہ میں چاہ رہی تھی کہ اگر ریکارڈنگ میں آ جائے تو۔ سشیلا ہے ہمارے؟ چلیں ٹھیک ہے، میرے خیال اس کے نا نیٹ میں شاید پرابلم ہے۔ اوکے جی سونیا،
Praise the Lord. Hallelujah.